بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. تو ناظرین، ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتانے والے ہیں کہ آپ رونگ نمبر کا معلومات اپنے موبائل میں کیسے حاصل کر سکتے ہیں. اور ناظرین، اس دنیا میں کافی لوگ پریشان ہیں اور اس ٹینشن میں ہوتے ہیں جب ان کو کوئی رونگ نمبر سے کال آتی ہے تو اس کے معلومات کے لیے وہ ادھر ادھر نکل جاتے ہیں، تو بڑی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے. تو اس ویڈیو میں صرف آپ ایک وہی نمبر ٹائپ کریں گے اور اس جس آدمی نے بھی آپ کو کوئی رونگ کال آتی ہے تو اس کا مکمل بایو ڈیٹا آپ کے سامنے آ جائے گا. تو چلو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم کو جانا پڑے گا کروم گوگل پہ. اور یہاں پہ ہم کو سرچ کرنا پڑے گا اسٹیبلٹی نوٹ ڈاٹ کام 2020. آپ دیکھ سکتے ہیں میں ٹائپ کر رہا ہوں اور اس اور اس لنک کو میں اپنے اس ویڈیو کی ڈسکرپشن پہ بھی نیچے دے دوں گا اور ادھر سے آپ ایزیلی اوپن کر سکیں گے. تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ یہ میرے پاس کوئی اس طرح کا انٹرفیس آ گیا ہے ڈیو ٹریکر. تو ادھر جو تین لائنیں ہیں اوپر، اس پہ ہم کو کلک کرنا ہے. جیسے ہی میں نے کلک کر دیا تو کوئی اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا. تو ہمیں نیچے جانا ہے. یہ جو لکھا ہوا ہے سرچ 2020 نمبر، اس پہ سرچ کرنا ہے تو آگے اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا. تو ادھر ہم کو اپنا نمبر ٹیپ کرنا ہے، کوئی بھی نمبر جو آپ کو، کوئی رونگ نمبر ہو جس کا آپ معلومات بایو ڈیٹا حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ ادھر ٹیپ کر دیں. اس کے بعد ادھر سرچ پہ کلک کر دیں. جیسے ہی سرچ پہ کلک کر دیں گے تو اس کا پورا مکمل ڈیٹا آپ کے سامنے آ جائے گا، جیسے کہ یہ آ گیا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین، یہ پورا مکمل نمبر، فادر نیم، لاسٹ نیم، یہ پورا مکمل ڈریس آ گیا. تھینک یو فار واچنگ.